अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यूनिस और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में हर दूसरे बंदे से अगर ये पूछा जाए आप क्या कर रहे हैं तो उसका एक ही जवाब आता है, मैं CSS की तैयारी कर रहा हूँ। ये CSS कौन सी मेंटालिटी है, ये कहाँ से और कैसे सराहियत कर गई हमारे बड़े सगीर के अवाम में, इसके बारे में आज बात करेंगे। और ये भी बात करेंगे कि गुलबदन बेगम जो है अगर वो बीमार ना पड़ती तो आज हमारा मुआशरा, हमारा पाकिस्तानी मुआशरा या बड़े सगीर का मुआशरा कभी भी जो है वो बीमारी की इस लत में या इस हालत में मुब्तला ना होता जिस तरह आजकल हम हैं। इसके पीछे क्या कहानी है, इस वीडियो में हम इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। हम पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि CSS है क्या और इसके आगाज़ कब और किसने किया। बड़े सगीर में ईस्ट इंडिया कंपनी 1608 में उसने पहला कदम रखा। उसके एवज़ ईस्ट इंडिया कंपनी को 1608 में एक इजाज़तनामा जारी किया गया जिसमें वो बाकायदगी से कारोबार कर सकते थे। और शुरू में ईस्ट इंडिया कंपनी ने स्पाइस का कारोबार शुरू किया और बाद में उनका दायरा जो है वो वसी से वसी तर होता गया। जब इन्वेडर्स किसी भी रियासत में जाते हैं, किसी भी टेरिटरी में जाते हैं, तो उनकी अव्वलीन तरजीह ये होती है कि वहाँ का मिजाज, वहाँ का हक़ हुक्मरानी का तर्ज और अवामी रद्द अमल को देखा जाए। ऐसा ही कुछ बरतानिया के हुक्मरानों ने और उस वक़्त ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ऑफिशल्स थे वो एक्चुअली जो थे एजेंट्स थे, बरतानिया यानी कि अपनी हुकूमत के एजेंट्स थे, वो यही उनने सबसे पहला काम किया, यानी कि हक़ हुक्मरानी और तर्ज़ हुकूमत, और उसके बाद अवामी रद्द-ए-अमल को देखने के लिए उन्होंने जो है काम करना शुरू कर दिया। ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है, अवामी रद्द-ए-अमल कैसा है और हक़ हुक्मरानी क्या है। यानी कि उस वक़्त ये भी हकीकत है कि माइनॉरिटी हुकूमत किया करते थे मेजॉरिटी पर। हिंदुओं की बड़े सगीर में उस वक़्त भी मेजॉरिटी कायम थी, जबकि मुग़ल हुक्मरान जो थे वो माइनॉरिटी में थे। और ये मुग़ल हुक्मरान जो है कई सौ सालों से मेजॉरिटी पर हुक्मरानी कर रहे हैं। हमने ये देखा कि अवामी रद्द-ए-अमल जो है वो ख़ासा नागुज़ीर है और ख़ासा गम व गुस्सा भी पाया जाता है उस वक़्त के हुक्मरानों के बारे में। तो उनको कारोबार करने के लिए एक ट्रिक जो है या एक स्ट्रेटजी ऐसी अपनानी पड़ी, यानी कि उस वक़्त वो ऐसा सपोर्ट या ऐसी जो हमदर्दी शो करते थे अवाम के साथ, और उन अवाम के साथ ख़ास तौर पर वो गिरोह जो उस वक़्त के हुक्मरानों के उठ खड़ा होता था, माली मुआवनत करते उनकी और उनको सपोर्ट मुहैया करते और अंदर खाने उनको ये भी तरगीब देते कि आपका हक़ हुक्मरानी है, आप पर माइनॉरिटी हुक्मरानी कर रही है मेजॉरिटी। इस तरह से जो है कमज़ोरियाँ हुक्मरान तबकों की, क्योंकि मुग़लों में अक्सर ख़ानदानी लड़ाइयाँ रूज पर थीं और उस वक़्त तो ये ज़बान ज़द-ए-आम था कि मुग़लों की जो है आपस की जो लड़ाइयाँ हैं, घरेलू जो नाचाकियाँ हैं, वो भी काफ़ी खासी मशहूर थी। अंग्रेज़ ये तमाम तर चीज़ें जानते थे और इस चीज़ों को प्रैक्टिकल तरीके से अपनाते थे। और ये करते करते 1857 में बाकायदा उन्होंने अकबर शाह बादशाह जो है आखिरी मुग़ल बादशाह को कैद करके और उसको पाबंद सलासल कर दिया और मुकम्मल तौर पर बड़े सगीर पर हक़ हुक्मरानी जमा लिया। अब हक़ हुक्मरानी जमाने के लिए उनको कोई न कोई ऐसा रास्ता चाहिए था जो रास्ता उनके लिए आसानी पैदा करता था। और अंग्रेज़ों के लिए उस वक़्त रास्ता जो आसानी पैदा करने वाला था वो था सिविल सर्विसेज का रास्ता, यानी कि ऐसी ब्यूरोक्रेसी, ऐसे हमदर्द अपने साथ मिलाए जाएं जो उनको सपोर्ट करें एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात में और बाकी चीज़ों में। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने पहले ICS यानी इंडियन सिविल सर्विस का आगाज़ किया और शुरू में ही बड़े बड़े ऑफिशल्स जो थे वो अंग्रेज़ भर्ती किए गए। शुरू में तो ये हुआ करता था कि इंडियंस को, यानी कि इंडियंस में तमाम वो इंडियंस मुस्लिम्स और हिंदूस किसी को भी इजाज़त नहीं थी ऐसी पोस्ट पर आने के लिए।
لیکن بعد میں یہ تھوڑا رویہ تبدیل ہوا اور انڈینس جو ہے وہ بھی سول سروس میں آنا شروع ہو گئے۔ اس کے لیے اول شرط یہ تھی کہ حکمران یعنی وائس رائز کے ساتھ یا ان کا جو بھی نمائندہ ہوگا ان کے ساتھ مخلص ہونا اور اس کے ساتھ وفادار ہونا بھی لازمی تھا۔ اسی طرح سے یہ مینٹیلٹی جو ہے ہمارے بر صغیر کے عوام میں سرایت کر گئی، اور اس کے بعد جب ہمارا بر صغیر میں جو بٹوارا ہوا، ایک پاکستان بنا، انڈیا بنا، اور بعد میں جو ہے بنگلہ دیش بھی بن گیا، تو پاکستان 1947 میں جیسے ہی آزاد ہوا تو انہوں نے اپنی سول سروس کا آغاز کر دیا، اور 1973 میں غالباً جو ہے یہ CSS سینٹرل سپیریئر سروسز کے نام سے اس ایگزام کو جو ہے باقاعدہ شکل دی گئی۔ اب ہم یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ سول سروس جو ہوتا ہے یا سول سرونٹ جو ہوتا ہے وہ سپیریئر ہوتا ہے؟ یہ ایک ہماری مینٹیلٹی ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پاکستان میں اعلیٰ درجے کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو پروفیشنلز ہیں، وہ بھی اس ایگزام کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ سادی سی ہے، وجہ ہے انسیکیورٹی، یعنی کہ ان کی نظر میں یہ ہے، اور یہ کسی حد تک درست بھی ہے، کہ جب ہم سول سروس میں ہوں گے تو ہمیں جو ہے مکمل پروٹیکشن ہوگی، اور اگر سول سروس میں نہیں ہوں گے تو ہمیں پروٹیکشن نہیں ملے گی۔ یعنی پروٹیکشن مراد ہے ہماری مال، عزت، آبرو جو ہے وہ اسی طرح محفوظ نہیں ہوگی جس طرح ہم سول سروس میں رہ کر یہ محفوظ کر سکتے ہیں۔ کہا جائے تو یہ آرگیومنٹ کسی حد تک پاکستان کے نقطہ نظر سے درست بھی ہے، کیونکہ عوام الناس کی اگر حالت اور ان کی باقی چیزوں کو دیکھا جائے تو اس میں ایسا ہی کچھ پایا جاتا ہے۔ پاکستان میں 75 سال گزرنے کے باوجود بھی ہم یہ مینٹیلٹی کو ابھی تک تبدیل نہیں کر سکے ہیں، اور نہ ہی کبھی کوشش کی ہے، اور نہ ہی بدقسمتی سے مستقبل قریب میں ایسا کچھ دکھائی دیتا ہے کہ ہم اس لعنت سے جان اپنی آزاد کروائیں، اور جو جس پروفیشنلز میں ان کی ڈگری ہے اس کو پرسیو کیا جائے، لیکن فی الحال ایسا کچھ دکھائی نہیں دے۔ پاکستان میں ہمیں عوامی تاثر سے جو ہے وہ اپنی ملازمت کو پسندیدہ یا ناپسندیدہ قرار دینا ہوتا ہے، یعنی کہ ہم نے اپنی چوائس نہیں، عوامی چوائس یا اپنے علاقائی چوائس کو مد نظر رکھ کے کرنی ہوتی ہے۔ اگر میرے گاؤں میں میرا کوئی بھی رشتہ دار یا کوئی بھی قریبی وہ CSP ہوگا، سول سرونٹ ہوگا، تو اس کو اعلیٰ نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ اگر اس کے بدلے میں کوئی یونیورسٹی کالج کا پروفیسر ہوگا یا کسی اسکول کا ٹیچر ہوگا تو اس کو حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ یہاں تو ایسا بھی ہوتا ہے، یہاں جو ہے یہ پاکستان میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ رکشہ چلانے والے کو استاد، اور جو پڑھانے والا ہوتا ہے، مستقبل کے معمار بنانے والا ہوتا ہے، اس کو ہم ماسٹر یا اگر اس سے بھی غصے والی نظر میں ہے تو ماسترو کے نام سے بھی بلاتے ہیں۔ اگر کہیں پہ کوئی ٹیچر یا استاد محترم چلا جائے تو اس کی وہ وقت نہیں ہوتی، اور اس کے بدلے میں ایک تھانے کا SHO جو ہے وہ معزز قرار پاتا ہے۔ یہ ریاستی سسٹم بھی کچھ ناقص ہے، اور کچھ ہماری سوچوں کا بھی بہت بڑا فقدان ہے کہ ہم اپنے جو پڑھا لکھا طبقہ ہے اس کو اسی انداز سے اور عزت ابھی تک بھی نہیں دے پائے ہیں جس کا وہ حقدار ہے۔ ہم ظاہری خوبصورتی کو بہت زیادہ ترجیح دیتے ہیں، تو یہاں پہ خوبصورتی سے مراد وہ طاقت ہے، وہ سسٹمیٹک پاور ہے جو کوئی بھی استعمال کر کے اور کسی کو بھی نیچا دکھانے کی کوشش تو کرتا ہی ہے، بلکہ نیچا دکھا سکتا ہے۔ تو اس مینٹیلٹی کے تحت ہر بندہ پاکستان میں یا بر صغیر میں یہ چاہتا ہے کہ میں سول سروس میں چلا جاؤں، وہاں پر میری عزت بھی محفوظ ہوگی، میری دولت بھی محفوظ ہوگی، اور شہرت کی دمام بھی نصیب ہو جائے گی، جبکہ دوسرے کسی محکمے میں ایسا ممکن نہیں ہوتا ہے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو CSP ایک 17 گریڈ کا 17 سے اپ گریڈ ہوتا ہے، لیکن ایک یونیورسٹی کا پروفیسر 21-22 گریڈ کا ہوتا ہے۔ اگر دونوں کا جو ہے جائزہ لیا جائے تو ایک CSP جو ہوتا ہے وہ زیادہ معتبر، زیادہ عزت والا اور زیادہ مکرم ٹھہرتا ہے، اور اس وقت اس یونیورسٹی کے پروفیسر کے جو ہمارے محنت سے کسی ڈاکٹریٹ ڈگری حاصل کی ہوگی اس نے،
اور بڑی محنت اور تگ و دو کے بعد وہ اس مقام پر پہنچا ہوگا، لیکن ہمارے سوشل نارمس اور ہمارے ریچولس جو ہے وہ ذرا مختلف ہیں، یعنی کہ ہمارے بیہیویئر بہت زیادہ اس میں ڈفرینشیٹ کرتے ہیں۔ یہی وہ مینٹیلٹی ہے جس کو ہم پرسیو کرتے ہوئے، جس کو ہم فالو کرتے ہوئے اس چیز پر فیصلہ کر بیٹھتے ہیں کہ ہمیں پروفیسر نہیں، ہمیں ایک سی ایس پی بننا ہے، اور سی ایس پی بن کر اپنی طاقت کے جوہر جو ہے وہ دکھانے ہیں۔